मोहम्मद अशरफ जद्दा में एक सऊदी के यहाँ काम करता था। दोनों के दरमियान कारोबार के हवाले से शराकत दारी थी। सऊदी बड़ी बड़ी बिल्डिंग के ठेके लेकर मोहम्मद अशरफ को देता। मोहम्मद अशरफ के पास बेशुमार पाकिस्तानी काम करते थे, लिहाजा ये लोग न सिर्फ बिल्डिंग को तामीर करते बल्कि पुरानी बिल्डिंग की रिपेयर का भी काम करते। सऊदी अरब में अल्लाह तबारक व तआला की बेशुमार बरकतें हैं, लिहाजा यहाँ रहने वाला कोई भी फर्द भूखा नहीं सोता। अगर कफील अच्छा मिल जाए तो कोई भी उसे करोड़पति होने से नहीं रोक सकता। एक दिन सऊदी कफील जिसका नाम अबू अहमद था, वो मोहम्मद अशरफ से पूछने लगा, तुम सऊदी अरब में जो कमाई करते हो उसका क्या करते हो? वो उसे कहने लगा, मैं अपनी कमाई का कुछ हिस्सा अपने बहन भाइयों और बीवी बच्चों को भेज देता हूँ, जबकि कुछ हिस्सा अपने पास महफूज कर लेता हूँ ताकि बर वक्त जरूरत काम आ सके। सऊदी कफील उसे कहने लगा, तुम अपनी तमाम रकम मेरे पास इमानत के तौर पर रखते जाओ। मोहम्मद अशरफ की कफील के साथ गहरी दोस्ती थी, वो उसे भाइयों से भी ज्यादा प्यार करता था, लिहाजा उसने अपनी तमाम रकम सऊदी कफील के पास इमानत के तौर पर रखना शुरू कर दी। इसके अलावा उसे हर महीने जो भी मुनाफा होता वो भी उसी कफील के पास जमा करवा देता। इस तरह मोहम्मद अशरफ की एक अच्छी खासी रकम उसके पास जमा हो गई। एक दिन सऊदी कफील ने मोहम्मद अशरफ को अपने पास बुला कर कहा, मेरे घर के नजदीक एक बिल्डिंग फरोख्त हो रही है, मैं चाहता हूँ वो बिल्डिंग हम दोनों मिलकर खरीद लेते हैं। इस तरह जब हम उस बिल्डिंग को फरोख्त करेंगे तो हासिल होने वाला मुनाफा आपस में तकसीम कर लेंगे। चनाचे अब दोनों उस बिल्डिंग को देखने के लिए गए। बिल्डिंग दोनों को पसंद आ गई। उसके अंदर दुनिया जहान की खूबसूरती थी। मोहम्मद अशरफ को देखते ही यकीन हो गया कि कल को ये बिल्डिंग अच्छा खासा मुनाफा फराहम करेगी। मोहम्मद अशरफ के पास अच्छी खासी रकम मौजूद थी, मगर कफील उस बिल्डिंग को खरीदने के लिए रकम इकट्ठी ना कर सका। चनाचे उसने अशरफ को कहा, तुम ये बिल्डिंग अकेले ही खरीद लो। चनाचे मोहम्मद अशरफ अकेला ही उस बिल्डिंग को खरीदने पर राजी हो गया। सऊदी कफील ने उस घर को 1 लाख रियाल में खरीद कर अपने नाम करवा लिया। जो लोग सऊदी अरब में काम करते हैं उन्हें पता होगा, कोई भी गैर मुल्की गाड़ी या घर को अपने नाम नहीं करवा सकता, वो सिर्फ सऊदी कफील के नाम पर ही जारी होगी। चनाचे घर खरीदने के बाद मोहम्मद अशरफ ने कमरे में आकर डायरी निकाली। उसने उस डायरी पर मुकम्मल तफसील लिखी। मोहम्मद अशरफ ने वसीयत लिखकर अपनी डायरी के अंदर रख ली। 2 महीने के बाद मोहम्मद अशरफ सऊदी कफील को कहने लगा, मैं अपने बच्चों से मिलने के लिए पाकिस्तान जा रहा हूँ। चनाचे सऊदी कफील ने उसे पाकिस्तान जाने की इजाजत दे दी। इस तरह मोहम्मद अशरफ 3 महीने की छुट्टी लेकर पाकिस्तान पहुंचा। अभी उसे पाकिस्तान में आए हुए 1 ही हफ्ता हुआ था कि उसका कार एक्सीडेंट हुआ। यूं मोहम्मद अशरफ अस्पताल पहुंच गया। उसका कई महीने तक इलाज होता रहा, मगर वो सेहतयाब ना हो सका। उसके बीवी बच्चे दिन रात उसकी खिदमत करते रहे। मोहम्मद अशरफ की ये हालत थी कि बेबस होकर चारपाई पर पड़ा था। फिर वो वक्त भी आ गया जब हर इंसान ने इस दुनिया को छोड़कर अगले जहान जाना है। चनाचे मोहम्मद अशरफ का पाकिस्तान में इंतकाल हो गया। उसका 18 साल का बेटा भी था। घर वालों को कुछ खबर ना थी कि उसने सऊदी अरब में घर खरीदा है। मोहम्मद अशरफ की वफात के 1 साल के बाद उसकी बीवी बच्चों के हालात बहुत खराब हुए। उसके भाइयों ने उसके बच्चों को घर से निकाल दिया। अब ये लोग दर बदर की ठोकरें खाने लगे। वो लोग जो 10 मरले की एक बेहतरीन कोठी में रहते थे, अब 3 मरले के ऐसे घर में रहते थे जहां उनका दम घुटता था। मोहम्मद अशरफ की बीवी दिन रात दुआएं करती कि मोहम्मद अशरफ के जाने के बाद सब कुछ बदल गया। उसका बेटा जो एक बेहतरीन यूनिवर्सिटी में ज़ेरे तालीम था, फीस ना देने की वजह से वहां से निकाल दिया गया। 2 छोटी बच्चियों को भी तालीम को अधूरा छोड़ना पड़ा। वो बेटा जिसने सारी जिंदगी अपने बाप के पैसे पर अच्छी जिंदगी गुजारी, अब वो होटलों के बर्तन धोने पर मजबूर था। उसकी माँ अपने बेटे की ये हालत देखकर अंदर ही अंदर रोने लगती। एक दिन मोहम्मद अशरफ की बीवी ने एक बैग खोला तो उसके अंदर एक डायरी मौजूद थी
جس میں محمد اشرف کے کام کے حوالے سے تمام تفصیلات موجود تھی۔ ورق تبدیل کرتے کرتے وہ اس ورق پر پہنچ گئی جس پر یہ لکھا تھا کہ میں نے فلاں سعودی کے 10,000 ریال دینے ہیں۔ یہ دیکھ کر اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے کہ ابھی تک اس کے شوہر کے ذمے قرض ہے، جبکہ قرض اس وقت تک معاف نہیں ہوتا جب تک مالک معاف نہ کرے۔ چنانچہ بیوی نے اپنے بیٹے کو بتایا، تمہارے باپ کے ذمے قرض ہے، تمہیں ہر صورت اس قرض کو اتارنا ہوگا، چاہے تمہیں جتنی مرضی محنت کرنی پڑے۔ اب دونوں ماں بیٹے نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کے بیٹے کو سعودی عرب میں جا کر محنت مزدوری کرنا ہوگی۔ ایک تو باپ کا قرض اتر جائے گا، جبکہ دوسرا بہنوں کی شادی بھی ہو جائے گی اور گھر کے حالات بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ بہن نے بھائیوں سے پہلی بار مدد کی درخواست کی، چنانچہ انہوں نے محمد اشرف کی بیوی کی مدد کی، جس کی وجہ سے اس کا بیٹا مزدوری کرنے کے لیے سعودی عرب چلا جاتا ہے۔ محمد اشرف کے بیٹے کا نام عاطف تھا۔ اب عاطف 1 سال تک مزدوری کرتا رہا، چنانچہ اس دوران اسے تھوڑی سی عربی آنے لگی۔ اس نے 10,000 ریال بھی اکٹھے کر لیے۔ چنانچہ اب عاطف نے فیصلہ کر لیا کہ اسے اپنے باپ کے کفیل کے پاس جا کر اسے بتانا چاہیے کہ اس کا والد اس دنیا میں نہیں رہا، یہ اس کے ذمے قرض تھا، لہٰذا میں اپنے والد کا قرض ادا کرنا چاہتا ہوں۔ چنانچہ اس نے والد کی ڈائری نکالی جس پر اس کے کفیل کا پتہ لکھا تھا اور ٹیکسی کروا کر اس محلے کی جانب چل پڑا۔ اس محلے میں جا کر اس نے ظہر کی نماز کا انتظار کیا۔ نماز پڑھنے کے بعد اس نے ڈائری پر لکھے ہوئے ایڈریس کے بارے میں ایک سعودی سے پوچھا۔ اس نے کہا کہ اس کا فلاں گھر ہے۔ چنانچہ عاطف نے کفیل کا جا کر دروازہ کھٹکھٹایا تو اندر سے ایک نوجوان نکلا۔ عاطف نے پوچھا، یہ فلاں سعودی کا گھر ہے؟ تو اس نے کہا، جی ہاں، یہ فلاں سعودی کا گھر ہے۔ عاطف نے پوچھا، وہ کدھر ہے؟ تو وہ نوجوان کہنے لگا، تم کون ہو، کہاں سے آئے ہو؟ چنانچہ عاطف نے بتایا کہ میں محمد اشرف کا بیٹا ہوں جو اس سعودی کا دوست تھا۔ وہ نوجوان کہنے لگا، اچھا تو تم محمد اشرف کے بیٹے ہو، تمہارا باپ تمہاری بہت تعریفیں کرتا تھا۔ اس کے بعد وہ نوجوان عاطف کو گھر میں لے گیا۔ چائے پینے کے دوران نوجوان نے پوچھا، تمہارے والد کدھر ہیں؟ 2 سال کا عرصہ ہو چکا ہے، وہ ابھی تک واپس نہیں آئے۔ محمد عاطف نے بتایا کہ اس کا والد اس دنیا میں نہیں رہا، ان کا انتقال ہو چکا ہے۔ عاطف نے سعودی کفیل کے بارے میں پوچھا تو وہ نوجوان کہنے لگا، اس کا بھی انتقال ہو چکا ہے۔ عاطف نوجوان کو کہنے لگا، میں آپ لوگوں کے پاس اس لیے آیا ہوں کہ میرے والد نے آپ کے والد کے 10,000 ریال دینے تھے۔ پھر اس نے پوری داستان سنا ڈالی کہ کس طرح اس نے یہ رقم اکٹھی کی۔ چنانچہ نوجوان نے عاطف کو گھر میں بہترین کھانا کھلایا، جو کہ سعودی لوگوں کی ایک بہترین روایت بھی ہے۔ کھانا کھانے کے بعد نوجوان اپنی ماں کے پاس جا کر کہنے لگا، اماں جان، پاکستانی محمد اشرف جو کہ میرے والد کا بہترین دوست تھا، اس کا بیٹا آیا ہے۔ اس نے بتایا کہ اس کا والد 1 سال پہلے فوت ہو چکا ہے۔ ماں نے کہا کہ بیٹا تم اپنے چچا کو فون کر کے بلاؤ، اس کے ساتھ تمام رشتہ داروں کو بھی بلاؤ، تمہارے والد کی ایک نصیحت ہے میں جو سب کے سامنے پڑھ کر سنانا چاہتی ہوں۔ جب تک سب لوگ نہ آ جائیں اس کو جانے مت دینا۔ چنانچہ 2 گھنٹے کے اندر اندر تمام لوگ اکٹھے ہو گئے تو ماں نے سب کی موجودگی میں وصیت پڑھی کہ فلاں جگہ پر موجود گھر میرا نہیں ہے بلکہ ایک پاکستانی محمد اشرف کا ہے، جس کو میں نے اتنے لاکھ ریال میں خریدا تھا، میں نے اسے صرف 10,000 ریال قرض کے طور پر دیا تھا۔ میں اپنے تمام لواحقین کو نصیحت کرتا ہوں، یہ گھر میرا نہیں ہے، یہ میرے پاس امانت ہے، جب وہ آئے تو اسے ہر صورت واپس کرنا، ورنہ میں آپ لوگوں کو خدا کی بارگاہ میں پکڑوں گا۔ وصیت سن کر تمام لوگوں پر سناٹا چھا گیا۔ سب لوگوں نے کہا، یہ امانت ہے، ہم نے اس امانت کو واپس کرنا ہے۔ جب عاطف سے پوچھا گیا کہ یہ گھر تمہارے نام پر نہیں ہو سکتا، کیا ہم اس کو بیچ کر یہ رقم آپ کو دے دیں؟ اس نے گھر بیچنے کی اجازت دے دی۔ چنانچہ خواتین و حضرات اس گھر کو 4 لاکھ ریال میں بیچ دیا گیا۔ چنانچہ وہ دن بھی آ گیا جب کفیل کے بیٹے نے 4 لاکھ ریال عاطف کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیے۔
اس کے بعد عاطف نے پاکستان جانے کا فیصلہ کیا۔ جب عاطف نے ماں کو اس بارے میں خبر دی، اسے 4 لاکھ ریال ملے ہیں جو کہ اس کے باپ نے انویسٹ کیے تھے، تو سب لوگ خوشی کے مارے رونے لگے۔ دوستو، جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہر وقت یاد رکھتے ہیں، جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہوتا ہے، وہ لوگ کسی کے بھی ساتھ ظلم نہیں کرتے۔